बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद लुकमान शाह के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। नाजरीन कह रहे हैं, सियाने कह रहे हैं कि पाकिस्तानी सियासत में इमरान खान की इनिंग्स का आखिरी ओवर चल रहा है। तो हमारे साथ हमारे सीनियर साफ़ी आज ज़फ़र महमूद शेख साहब मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं कि ये आखिरी ओवर चल रहा है या इमरान खान अगला टेस्ट भी खेल पाएंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सर, ये आखिरी ओवर वाकई चल रहा है इमरान खान की इनिंग्स का, या इसके बाद मज़ीद कुछ तब्दीलियाँ होती देख रहे हैं? इमरान साहब की इनिंग तवील होती देख रहे हैं। आखिरी ओवर उस सूरत में कह सकते हैं कि अगर इमरान खान के हाथ से गेम निकल जाए। अभी तक गेम इमरान खान साहब के हाथ में है। वो क्या सर, 14 बंदे तो उनके सामने आ चुके हैं जो उनके साथ नहीं है। देखें, गेम में ये होता है कि वो कहते हैं ना कि ताश में खेलते हुए आप अपने पत्ते शो नहीं कराते आखिर वक्त तक। अपोजिशन जो है वो एक लिहाज से इमरान खान की चाल में आ गई और उन्होंने अपने पत्ते शो करा दिए और इसके बाद उनके पास कोई पत्ता नहीं बचा। अगर तो वो ये सीक्रेट रखते वोटिंग वाले दिन तक कि उन्होंने फलाने पीटीआई के बंदे तोड़ लिए हैं, तो वो जाके वोट डाल देते और ये उसका तदारुक ना कर पाते। लेकिन चूंकि पहले से पता चल गया पीटीआई को, हुकूमत को, और जो इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन क्रेडिबल थी उससे बिल्कुल पिन पॉइंटेडली पता चला कि कहाँ से उठाए, कौन कौन है और कहाँ रखे गए हैं। आप देखें, कल जो सिंध हाउस के बाहर हुआ, ये कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ हमारी तारीख में। हमने देखा पार्लियामेंट हाउस के अंदर पीपल्स पार्टी ने नून लीग के लोगों को और एमएनएस को मारा, ज़ख्मी कर दिया। राव कैसर अली खान शदीद ज़ख्मी हुए, महीनों हॉस्पिटल में रहे, दर्जनों लोग वहाँ ज़ख्मी हुए। इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट में, चीफ जस्टिस की कोर्ट में मैं मौजूद था जब वहाँ पे हमला किया नून लीग ने। इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं। ये बहुत छोटी सी चीज़ है, लेकिन बेसिकली अपोजिशन ने मिस्टेक की, अपने पत्ते शो किए, हुकूमत को मौका दिया कि वो एमएनएस को टेरराइज करें। रात से अब तक शाह जी मैं 6 वीडियो मैसेजेस उन एमएनएस के सुन चुका हूं जिनके नाम उन 12 लोगों में शामिल हैं। इसका मतलब है वो बैकआउट करना शुरू हो गए हैं। और जो सबसे तुर्ब का पत्ता खान साहब ने खेल दिया है वो ये कि गेम उठा के सुप्रीम कोर्ट के उसमें डाल दी है। अच्छा, अब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करना है आर्टिकल 631 की। उन्होंने इंटरप्रिटेशन करनी है कि क्या इसके नतीजे में जुर्म होने दिया जाए या जुर्म होने के बाद। जुर्म होने के बाद तो कोई फ़र्क नहीं ना पड़ेगा, क्योंकि मकसद हल हो चुका होगा। इमरान खान साहब गवर्नमेंट से जा चुके होंगे। क्या फिजिकली रोका जा सकता है? इन सारे मामलात में ईदर वे इमरान खान को सूट कर रहा है। टाइम है इमरान खान साहब के पास इतना कि वो सुप्रीम कोर्ट की पेशियां भी भुगते हैं और इलेक्शन कमीशन में भी जाएं। मेरा ख्याल है इतना उनके पास टाइम तो नहीं है। देखिए, मुझे जो ये लग रहा है, शाह जी बड़ा अच्छा सवाल किया आपने, कि जितने ऑलरेडी पेंडिंग केसेस थे ना सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन से मुताल्लिक भी, मसलन एक पेंडिंग इशू ये था कि क्या जो नाहली है ये ताहयात है या 5 साल के लिए या 10 साल के लिए। ये एक पेंडिंग इशू था, इस पर बहुत से लोग बात कर चुके थे, ये भी इसके साथ क्लब हो गया। 631 की इंटरप्रिटेशन है कि क्या एमएनए डिफेक्ट करके अपना वोट डाल सकता है और वोट डालने के बाद डिस्क्वालीफाई होगा, या उससे पहले ये अगर उसकी पार्टी लीडर ये कह दे कि जनाब ये हमारे से डिफेक्ट कर गया है, इसको हटा दें, इसको रोक दें वोट डालने से। इस तरह के और कई इश्यूज़ हैं जो कि क्लब हो चुके हैं। मसलन ये कि जो इलेक्शन कमीशन ने जो उनके जो ऑर्डिनेंस को नल एंड वाइट किया है, हालांकि वो अपने इख्तियारात से बड़ा वाज़ेह तजावुज़ है, लेकिन ये सारे इशू इकट्ठे होकर सुप्रीम कोर्ट के सामने चले गए हैं। सुप्रीम कोर्ट के लिए बहुत मुश्किल होगा कि वो एक हफ्ते या एक हफ्ते से भी शायद कम का वक्त है, 4-5 दिन के अंदर अंदर वो इसको डिसाइड करे, क्योंकि इस तरह के जो इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के जो मैटर्स हैं वो बाज़-औक़ात हफ्तों और महीनों लेते हैं। लेकिन चूंकि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, नो कॉन्फिडेंस पेश हो चुकी है, वो टाइम बार्ड नहीं हो सकती, कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है। 27, 28, 29 तक बहरहाल उस पर वोटिंग होनी है। तो मेरा वफाकी वज़रा के बयान तो ये आ रहे हैं कि ये अगले महीने तक बात जा सकती है, अप्रैल में। ये तो नहीं, मेरा ख्याल है कि वो उसके लिए भी उन्हें कोई ना कोई एक लीगल वो तैयार करना पड़ेगा, लेकिन जब वो तैयार करेंगे भी वो भी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज होकर चला जाएगा। इस वक्त अगर तो ग्राउंड पे कन्फ्रंटेशन से बचना है ना पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, तो उन दोनों को कोर्ट में जाके ये अपने लिए रास्ता तलाश करना पड़ेगा। और गवर्नमेंट को ये सूट कर रहा है, अपोजिशन को ये सूट नहीं कर रहा। अपोजिशन को ये चाहिए था, यानी अगर वो वाकई कामयाब होना चाहते थे, कि वो अपने पत्ते खुफिया रखते, अपनी स्ट्रेटजी खुफिया रखते और आखिरी दिन जाके शो करते और वोट डलवा देते। सर, इदारे न्यूट्रल हैं? बिल्कुल न्यूट्रल नहीं है। इदारे 2 जगह खड़े हुए हैं। यानी
ایک تو یہ کہ ویسے ہی افواج پاکستان، ادارے انٹیلیجنس، یہ سارے کے سارے سبسروینٹ ٹو دا پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتے ہیں، ماتحت ہوتے ہیں، وہ آج بھی ماتحت ہیں، اور ان کے ساتھ ان کے نیچے پرائم منسٹر عمران خان کے نیچے بہت اچھے طریقے سے کام کر رہے ہیں، فنکشن کر رہے ہیں۔ اس کا ثبوت میں یہ دیتا ہوں کہ جتنی انفارمیشن اپنے لوگوں کے ٹوٹنے کی اور خرید و فروخت کی ایکوریٹ انفارمیشن پرائم منسٹر کے پاس ہے، وہ سوائے اداروں کے پاس سے اور کسی کے پاس سے نہیں آ سکتی۔ فیڈرل گورنمنٹ کے جو ماتحت ادارے ہیں، آئی بی وغیرہ، ان کی اتنی اپروچ نہیں ہے کہ وہ اتنی پرفیکٹ انفارمیشن کلیکٹ کر کے دے سکیں۔ سیم پیج برقرار ہے، اس کا مطلب ہے کہ سیم پیج۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ بظاہر ایسا لگ رہا تھا، لیکن انہوں نے منہ سے اور اپنے کسی جیسچر سے یہ نہیں کہا کہ وہ عمران خان کے ساتھ نہیں ہیں۔ ہاں، نیوٹرل والا ایک اسٹیٹمنٹ ضرور آیا تھا، لیکن اس کو آپ ذرا کسی اور پرسپیکٹیو میں دیکھیے۔ دیکھیں، ہو یہ رہا ہے پچھلے 3.5 سال میں اپوزیشن کی ایجیٹیشن کی وجہ سے کہ جو گڈ پرفارمنس ہے وہ عمران خان کے کریڈٹ میں جا رہی ہے، جو ان کی بیڈ پرفارمنس ہے وہ فوج کے کریڈٹ میں جا رہی ہے، اور فوج بڑے عرصے سے یہ چاہ رہی تھی کہ کم از کم اس چیز سے بچے، اور انہوں نے جو کام کیا گڈ فیتھ میں کیا۔ انہیں پولیٹیکل گورنمنٹ کے ساتھ رہنا ہے، ساتھ مل کے کام کرنا ہے، اور وہ کرتے رہے تھے، لیکن سچویشن ایسی پیدا ہو گئی تھی۔ میرا خیال ہے کہ اس اسٹیٹمنٹ کی ٹائمنگ بڑی غلط ہو گئی تھی، اس کی وجہ سے ایک غلط فہمی پیدا ہوئی، اور وہ ٹائمنگ جو ہے پھر انہوں نے وضاحت بھی کر دیا۔ اب لمز میں جنرل باجوہ صاحب نے جو تفصیلی خطاب 6 گھنٹے تک وہ سوال جواب کرتے رہے، اور اس میں ایک سوال کے جواب میں جب باجوہ صاحب نے یہ کہا کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں I am calling the shots, they don't know who the عمران خان is، کہ وہ کس طرح کا آدمی ہے، وہ کس طرح کی سوچ، اس سے زیادہ بڑی بات اور اس سے زیادہ تعریف میرا نہیں خیال کہ عمران خان صاحب کی کوئی کر سکتا ہے۔ عمران خان صاحب کو اقتدار سے نکالنے میں بین الاقوامی سازش کا ذکر ہو رہا ہے، کس حد تک دیکھتے ہیں یہ حقیقت؟ دیکھیں، سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ فرض کر لیا جائے کہ یہ حکومتی سائیڈ ہے جو کہ اپنے ورکرز کو، اپنے لوگوں کو سیٹسفائی کرنے کے لیے کی جا رہی ہے، تو پھر بھی ایک سوال بنتا ہے، اتنی بڑی پیمنٹس، اربوں روپے کی پیمنٹس کہاں سے آئیں؟ کون کر رہا ہے؟ پیمنٹ کس لیے آئی ہے؟ جو ثبوت ہے اس پیمنٹ کا کیا؟ ہاں دیکھیں، یہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے، یہ سوال اور بھی کئی لوگ میڈیا پہ بیٹھ کے کر رہے ہیں۔ لائلٹیز، دیکھیں چور جو ہے نا چوری کی رسید نہیں دیتا، لیکن چور کا ثبوت ضرور اس کا مل جاتا ہے، اسی لیے کھرا واپس چور کے گھر تک پہنچتا ہے۔ میں صرف ان 12 لوگوں کی بات نہیں کر رہا، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو اس میں استعمال ہوئی۔ سر آپ یہ دیکھیں نا، جب اقتدار میں آ رہے تھے عمران خان صاحب 2018 میں، وکٹیں گر رہی تھی، جہانگیر ترین صاحب کا ہیلی کاپٹر استعمال ہو رہا تھا، اس وقت تو یہ وکٹیں گر رہی ہیں اور اب اسے سازش کا نام دے رہی ہے، اب اسے بالکل ٹھیک بات ہے۔ میں اس وقت بھی یہ کہتا تھا، میری اس وقت بھی یہ رائے تھی کہ یہ کام جو عمران خان صاحب کر رہے ہیں اپنی حکومت کو اسموتھ بنانے کے لیے، یہ ایک دن ان کے گلے پڑے گا، اور آج وہی ان کے گلے پڑا، کیونکہ یہ خود ان کے اپنے نیریٹو کے خلاف تھا کہ وہ چور جو پچھلی گورنمنٹس میں ایک دوسری تیسری چوتھی ہر گورنمنٹ میں یہی چہرے اور یہی چور بیٹھے ہوتے تھے، آپ انہی کو چور کہتے تھے، تو جب وہ آپ کے پاس آ گئے آپ نے انہیں ویلکم کیا اور اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ یہ بہت بڑی غلطی تھی ان کی، اور میرا خیال ہے کہ وہ وقت آنے والا ہے جب پرائم منسٹر عمران خان صاحب جلسے میں کھڑے ہو کے عوام کے سامنے یہ کہیں گے کہ یہ میری غلطی تھی، اب میں نہیں کرتا، اور یہ غلطی ان کے گلے پڑی ہے۔ عید کی نماز عمران خان صاحب وزیر اعظم ہاؤس میں پڑھیں گے یا بنی گالہ میں؟ وزیر اعظم ہاؤس میں پڑھیں گے، فائنل ہے بالکل۔ مجھے 99.9% یقین ہے، اس کی کامیابی کا کوئی چانس نظر نہیں آ رہا، ہوتا ضرور ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری میں آج تک کبھی نو کانفیڈنس موشن پیش بھی ہوئی ہے؟ نہیں ہوئی۔ ایک دفعہ ہوئی تھی اسپیکر کے خلاف، اور وہ بھی ناکام ہو گئی تھی، اور کسی پرائم منسٹر کے خلاف نو کانفیڈنس موشن آج تک پیش بھی نہیں ہوئی تھی۔ یہ بھی بہرحال بیرون ملک والے جو طاقتیں ہیں جو کہ عمران خان کو سچ مچ ہٹانا چاہتی ہیں، ان کو بہت جلدی ہے۔ یہ اگر ہٹانے جوگے ہوتے شاہ جی تو 3.5 سال کیسے گزارتے؟ ان تلوں میں تیل ہی نہیں تھا۔ یہ تو وہ ڈالر آئے ہیں جن کی وجہ سے یہ سارے لوگ اکٹھے ہو گئے۔ انہیں نشیمن پہ بجلیاں گرائی ہیں نا باہر سے، دنوں دیکھیں اپنی صفوں سے لوگ نکل کے عمران خان کے سامنے کھڑے ہو چکے ہیں۔ دیکھیں یہ دوسرا
آپشن تھا. پہلا آپشن یہ تھا کہ اتحادیوں کو ساتھ میں لایا جائے, اور آج تک کوئی اتحادی بھی یہ جرت نہیں کر سکا کہ کھل کے چلا جائے. کیوں؟ کیونکہ عمران خان نے کہہ دیا ہے کہ یار آپ جانا چاہتے ہیں جائیں, آپ کی مرضی ہے, میں کسی کو روکوں گا نہیں اور کاؤنٹر آفر بھی نہیں کروں گا. یہ دوسرا آپشن تھا ان کا کہ خود عمران خان کے لوگوں کو لینا. اور مجھے بتائیں کون سی ایسی پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتی ہے جس کے دور میں بہت سارے لوگ ناراض نہیں ہوتے؟ وہ لوگ جو نظر انداز ہوئے, جن سے ملاقاتیں نہیں ہوئی, جن کے حلقوں میں ترقیاتی کام نہیں ہوئے, جو اپنے لوگوں کو, اپنے ووٹر کو سیٹسفائی نہیں کر پا رہا, وہ تو ناراض ہوگا. اور ناراضگیوں کی بہت ساری جائز وجوہات بھی ہوتی ہیں, لیکن یہ نہیں ہوتی کہ آپ پیسے لیں اور لے کے آپ اپنے ہی حکومت کو گرانے کے لیے تل جائیں. یہ بہرحال ایک قابل مذمت بات ہے, ورنہ ناراضگی ہونا کوئی قابل مذمت بات نہیں. شکریہ ظفر شیخ صاحب. ہمارے پاس وقت چونکہ مختصر ہے, تو ناظرین اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.